अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इमरान सीरीज नावल लाइट हाउस बाय मजहर कलीम। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। लेकिन आपने बताया नहीं कि ये मार्टी वगैरह का क्या सिलसिला है। क्या आप सर सुल्तान की इत्तला से पहले ही इस केस पर काम कर रहे हैं? ब्लैक जीरो ने पूछा। दरअसल बात यह है कि हमारा हमसाया बहरिया के हेडक्वार्टर में काम करता है। इससे किसी ने कदीम लाइट हाउसेस की फाइल जबरन छीन ली है। इस फाइल से मैंने अंदाज़ा लगाया था कि कदीम लाइट हाउसेज स्मगलिंग के सिलसिले में ही काम आ सकते हैं। बस इसी अंदाजे पर मैंने टाइगर के साथ डर्टी को मिला था और ख़ुद को असलहे का एक फ़र्ज़ी ग्राहक ज़ाहिर किया है। लेकिन डर्टी इस धंधे में मुलविस नहीं है। वो सिर्फ सौदे की गर्ज से इधर उधर हाथ पैर मार रहा है। अलबत्ता इससे मिलने का ये फ़ायदा हुआ है कि जूली का नाम सामने आया है और टाइगर की इत्तला के मुताबिक जूली के मुतालिक असलहे की स्मगलिंग में मुलविस होने की अफवाहें मौजूद हैं। चुनांचे अब जूली को टटोलना ज़रूरी हो गया है। पहले तो मैं सिर्फ अपने हमसाये की घर से वो फाइल हासिल करना चाहता था, लेकिन अब सर सुल्तान की इत्तला के बाद ये मसला सीरियस हो गया है। इमरान ने ब्लैक ज़ीरो को तफसील बताते हुए कहा। लेकिन क्या ये फाइल रटी ने उड़ाई थी, जो आप बराह रास्त इस तक पहुँच गए? ब्लैक ज़ीरो ने हैरत भरे लहजे में कहा। अरे नहीं, ये लंबी कहानी है। जिस कार के ज़रिए ये वारदात की गई थी, वो कैफ़े जॉनसन के मालिक जॉनसन की मिल्कियत थी। इस जॉनसन ने साहिल समंदर पर एक मेला कराने का प्रोग्राम बनाया था, जिसमें जदीद तरीन असलहे की शूटिंग का स्टॉल था। लेकिन ये मेला नाकाम हो गया। अलबत्ता इस कार में से एक अखबार पुलिस को मिला, जिस पर इस स्टॉल वाली खबर के गिर्द सुर्ख निशान मौजूद था। इससे मुझे असलहे की स्मगलिंग का ख्याल आया। चुनांचे मैं जॉनसन से मिला, लेकिन वो बेचारा बेज़रर आदमी था। इसकी कार चोरी हुई थी। अलबत्ता इसने डर्टी का हवाला दिया था, जिसके बाद मैं डर्टी के पास गया। अब वहाँ से जूली और मार्टी के नाम सामने आए हैं। इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। कमाल है, सर सुल्तान ने तो अब इत्तला दी है, लेकिन आप तो पहले ही इस केस पर खासा काम कर चुके हैं। ब्लैक जीरो ने हैरान होते हुए कहा। मैंने थानेदार चौधरी रिसालत और सिपाही अफजल खान के घर की यहाँ भी सुनी है। ऐसे नहीं कि यहाँ कुर्सी पर बैठे बैठे सारा काम हो जाता है। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और तेजी से बैरूनी दरवाजे की तरफ मुड़ गया। आपने क्या घुर्कियां सुनी हैं? इस बेचारे थानेदार और सिपाही की कमबख्ती आ गई होगी। ब्लैक जीरो ने हंसते हुए बड़बड़ाकर कहा और टेलीफोन का रिसीवर उठा लिया, ताकि जूलिया को साहिल समुद्र पर मशकूक अफराद की तलाश की हिदायत दे सके। हाँ, क्या रिपोर्ट है तुम्हारी जैगर? डिक्सन ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा। बॉस, मैंने जायजा ले लिया है। वो लाइट हाउस हमारे मिशन के लिए बिल्कुल मुनासिब रहेगा। ये देखिए जायजा रिपोर्ट। जैगर ने एक कागज डिक्सन की तरफ बढ़ाते हुए कहा। ठीक है। ये वाकई बड़ी खेप के लिए मुनासिब रहेगा, लेकिन वहाँ हमें अपने आदमी बहुत से चाहिए होंगे। एक दो आदमियों से बात नहीं बनेगी, डिक्सन ने कागज पढ़ते हुए कहा। तो फिर यहाँ मकामी लोग हायर कर लेते हैं, जिस तरह मार्टी और टोनी हायर किए गए थे, जैगर ने जवाब दिया। नहीं, ये सिलसिला अब बेहद लंबा होता जा रहा है। मैंने जूली से बातचीत कर ली है। अब हमें बड़े पैमाने पर यहाँ काम करना होगा और मैं इस लाइट हाउस को इंतहाई खुफिया रखना चाहता हूँ, क्योंकि जाहिर है हुकूमत की एजेंसियाँ लाजमन हरकत में आएंगी और अगर कोई मकामी आदमी इनके हत्थे चढ़ गया तो पूरा खेल ही बिगड़ जाएगा। इसलिए हमें अपनी तंजीम के आदमी मंगवाने होंगे। डिक्सन ने होंठ काटते हुए कहा। तो क्या आप ये हेडक्वार्टर छोड़ देंगे? जैगर ने चौंक कर पूछा। ये तो रहेगा, लेकिन यहाँ सिर्फ तुम रहोगे, क्योंकि माल की वसूली के लिए ये सबसे मुनासिब जगह है। लेकिन यहाँ हम बहुत ज़्यादा माल स्टॉक नहीं कर सकते, इसलिए स्टॉक लाइट हाउस में होगा। हम यहाँ माल वसूल करके खुफिया तौर पर इसे लाइट हाउस में शिफ्ट कर देंगे। इस तरह अगर कभी ये अड्डा सामने आ भी जाए तो यहाँ से कुछ बरामद ना हो सकेगा और हमारा लाइट हाउस वाला अड्डा बिल्कुल महफूज रहेगा, डिक्सन ने कहा। ठीक है बॉस, आपका ख्याल दुरुस्त है, जैगर ने सर हिलाते हुए जवाब दिया। मैं चीफ बॉस से बात करता हूँ, डिक्सन ने कहा और उठकर दोबारा अलमारी की तरफ बढ़ गया और जैगर सर हिलाता हुआ उठा और बाहर चला गया। डिक्सन ने अलमारी खोलकर इसमें से एक छोटा सा रेडियोनुमा आला निकाला। इस पर दो बटन लगे हुए थे और इसके साथ हेडफोन मुंसलिक था। ये खुसूसी ट्रांसमीटर था, जिससे बिग हेड के चीफ बॉस से दुनिया के किसी हिस्से में भी बात की जा सकती थी। बिग हेड के हेडक्वार्टर में एक बहुत बड़ा कंप्यूटर निस्ब था, जिसके साथ इस ट्रांसमीटर का राब्ता था और वो कंप्यूटर दुनिया के जिस हिस्से में भी चीफ बॉस मौजूद हो, इससे एक सेकंड में राब्ता करा सकता था।
اس کے ساتھ ساتھ اس ٹرانسمیٹر کا سسٹم ایسا تھا کہ اس کی کال بگ ہیڈ کے ہیڈ کوارٹر میں بھی چیک نہ ہو سکتی تھی، اور نہ ہی دنیا کا کوئی کال کیچر آلہ اسے چیک کر سکتا تھا۔ ڈکسن بگ ہیڈ تنظیم میں ٹاپ ایجنٹس میں شامل تھا، اس لیے اس کا براہ راست چیف باس سے رابطہ قائم ہو سکتا تھا، ورنہ دوسرے ممبرز تو صرف چیف باس کی آواز تک سننے سے محروم رہتے تھے۔ بگ ہیڈ نے ڈکسن کی ڈیوٹی لگائی تھی کہ وہ ایشیا میں اور خصوصاً پاک ایشیا میں اسلحے کی کھپت کا جائزہ لے۔ چنانچہ اسی ڈیوٹی کے تحت ڈکسن اپنے چند آدمیوں کے ساتھ یہاں آیا تھا، اور پھر یہاں اس نے خفیہ طور پر اسلحے کی چھوٹی چھوٹی کھیپیں مارکیٹ میں فروخت کی تھیں، لیکن ظاہر ہے بگ ہیڈ جیسی تنظیم کے لیے انتہائی معمولی بات تھی، اس لیے ڈکسن نے وسیع کاروبار کے لیے یہاں منصوبہ بندی کی تھی، اور اب اسٹوریج کے انتظامات کے ساتھ ساتھ جولی سے مل کر اس نے وسیع امکانات کا پروگرام بھی طے کر لیا تھا۔ جولی کے متعلق اس نے پہلے ہی چھان بین کر لی تھی، اور اس کا اندازہ تھا کہ جولی اس کام کے لیے انتہائی مناسب رہے گا۔ اس نے 2% کی حامی صرف اس لیے بھری تھی کہ جب بڑی کھیپ کی سپلائی کے لیے میدان کھل جائے گا تو پھر جولی کا کانٹا درمیان سے ہٹا کر بگ ہیڈ براہ راست سارے کاروبار پر کنٹرول کر لے گی۔ ہیڈ فون سر پر چڑھا کر ڈکسن نے سائڈ پر لگے ہوئے سرخ رنگ کے بٹن کو دبا دیا۔ یس، سی سی اٹینڈنگ، اوور۔ دوسرے لمحے ایک مشینی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی، اور وہ سمجھ گیا کہ کمپیوٹر کنٹرول سے رابطہ قائم ہو گیا ہے۔ ایجنٹ بگ ہیڈ نمبر 3 ڈکسن، چیف باس سے بات کراؤ، اوور۔ ڈکسن نے تیز لہجے میں کہا۔ ہولڈ آن کریں، اوور۔ دوسری طرف سے اسی مشینی آواز نے جواب دیا، اور ڈکسن خاموشی ہو کر ریڈیو پر لگے ہوئے سبز اور سرخ بٹنوں کے ساتھ موجود چھوٹے چھوٹے بلبوں کو دیکھنے لگا۔ ان میں سے ایک بلب سرخ رنگ کا تھا اور دوسرا سبز رنگ کا۔ اسے معلوم تھا کہ اب کمپیوٹر اس کے کوڈ کے ساتھ ساتھ اس کی آواز کا تجزیہ کرے گا، اور جب وہ پوری طرح مطمئن ہو جائے گا تو سبز بلب جل اٹھے گا، اور اس کے بعد کمپیوٹر جب چیف باس سے رابطہ قائم کرے گا تو سرخ بلب دوبارہ جل اٹھے گا۔ چند لمحوں بعد سبز رنگ کا بلب ایک دھماکے سے جل اٹھا تو ڈکسن نے ایک طویل سانس لیا۔ اس کا مطلب تھا کہ کمپیوٹر نے اسے اوکے کر دیا ہے۔ یس، چیف باس، اوور۔ اچانک سرخ بلب جلا، اور ساتھ ہی ایک بھاری اور کخت آواز ڈکسن کی کانوں سے ٹکرائی۔ پوری دنیا میں پھیلی ہوئی بگ ہیڈ کے چیف باس کی آواز تھی، جو آج تک کبھی کسی کے سامنے نہ آیا تھا، اور صرف ایجنٹ ہی اس کی آواز سن سکتے تھے۔ باقی تنظیم کے افراد تو اس سے بھی محروم تھے۔ سر، میں پاکیشیا سے ڈکسن بول رہا ہوں، اوور۔ ڈکسن نے انتہائی مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ یس، کیا رپورٹ ہے، اوور۔ دوسری طرف سے چیف باس نے کرخت لہجے میں کہا، اور ڈکسن نے اسے یہاں آنے سے لے کر اب تک کے تمام حالات پوری تفصیل سے بتا دیے۔ اس کا مطلب ہے کہ تم پاک ایشیا میں بگ ہیڈ کا باقاعدہ ہیڈ کوارٹر قائم کرنا چاہتے ہو، اوور۔ چیف باس نے پوری تفصیل سننے کے بعد کہا۔ یس باس، یہاں کے حالات ہمارے کاروبار کے لیے مناسب رہیں گے، اور ویسے بھی یہاں ہیڈ کوارٹر بنا لینے کے بعد ہم پورے ایشیا کو یہیں سے کنٹرول کر سکتے ہیں، اوور۔ ڈکسن نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تم نے وہاں کی سرکاری ایجنسیوں کے بارے میں چھان بین کی ہے، اوور؟ چیف باس نے پوچھا۔ یس باس، پوری تفصیل سے باس۔ یہ لوگ انتہائی پسماندہ ہیں، ان کے پاس چیکنگ کے جدید ترین آلات بھی موجود نہیں ہیں، پھر یہاں رشوت کا بڑا زور ہے، یہاں بڑے سے بڑا کام رشوت سے آسانی سے کرایا جا سکتا ہے۔ اینٹی سمگلنگ اسٹاف سے لے کر سینٹرل انٹیلیجنس تک ہر جگہ رشوت چلتی ہے، اوور۔ ڈکسن نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ لیکن پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے بارے میں تو ہیڈ کوارٹر میں یہی کچھ سنا گیا ہے کہ وہ انتہائی خطرناک ترین سیکرٹ سروس ہے، اوور۔ چیف نے کہا۔ سیکرٹ سروس؟ اوہ، اس بارے میں تو میرے پاس کوئی رپورٹ نہیں ہے سر، اور نہ ہی اس بارے میں مجھے خیال آیا، کیونکہ پہلے بھی ہم نے جہاں ہیڈ کوارٹر قائم کیے ہیں وہاں سیکرٹ سروس کے بارے میں تو کچھ نہیں سوچا گیا، کیونکہ یہ کام سیکرٹ سروس کی لائن میں نہیں آتا، اوور۔ ڈکسن نے جواب دیا۔ تمہاری بات درست ہے، لیکن مجھے مافیا اور تنظیموں سے پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے بارے میں بہت کچھ سننے میں آیا ہے۔ اب تک تو تمہارے صرف جائزے کے لیے بھیجا گیا تھا، اس لیے میں نے سیکرٹ سروس کے بارے میں تمہیں کوئی ہدایت نہ دی تھی، لیکن اب تمہاری رپورٹ کے مطابق اگر وہاں مستقل ہیڈ کوارٹر قائم کرنا ہے تو پھر ہمیں اس پہلو کا بھی جائزہ لینا ہوگا۔ تم ہولڈ آن کرو، میں اس کی فائل منگوانے کے بعد تم سے بات کرتا ہوں، اوور۔ چیف باس نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی سرخ رنگ کا جلتا ہوا بلب بجھ گیا، اور ڈکسن نے ہونٹ بھینچ لیے۔ اسے سیکرٹ سروس کے بارے میں تو خیال ہی نہ آیا تھا، اور اب چیف باس نے جس انداز میں یہاں کی سیکرٹ سروس کے بارے میں بات کی تھی، اس سے وہ اسی نتیجے میں پہنچا تھا کہ یہاں ہیڈ کوارٹر قائم کرنے سے پہلے سیکرٹ سروس کا خاتمہ کرنا ضروری ہو جائے گا، کیونکہ وہ
جانتا تھا کہ چیف باس بڑے بڑے سیکرٹ ایجنٹوں کو کبھی گھاس نہیں ڈالتا، لیکن اس پسماندہ ملک کی سیکرٹ سروس کے بارے میں اس کے الفاظ بتا رہے تھے کہ وہ اسے بہت زیادہ اہمیت دے رہا ہے، اور یہی بات اس کے لیے حیرت انگیز تھی۔